Studio 5, an Islamic record label. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi zidni ilma. Mere Parvardigar, mujhe aur zyada ilm de. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Mere Parvardigar, humko duniya mein bhi nemat ata farma aur aakhirat mein bhi نعمت بخش اور دوزخ کے عذاب سے محفوظ رکھ. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. اے میرے پروردگار, اس کام کے لیے میرا سینہ کھول دے اور میرا کام آسان کر دے اور میری زبان کی گرہ کھول دے تاکہ وہ میری بات سمجھ لے. ربنا افرغ علینا صبرا وثبت اقدامنا. اے پروردگار, ہم پر صبر کے دہانے کھول دے اور ہمیں ثابت قدم رکھ اور لشکر کفار پر فتح یاب کر. ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب. اے پروردگار, حساب کتاب کے دن میری اور میرے ماں باپ کی اور مومنوں کی مغفرت کر. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمۃ انك انت الوهاب. اے پروردگار, جب تو نے ہمیں ہدایت بخشی ہے تو اس کے بعد ہمارے دلوں میں کجی نہ پیدا کر اور ہمیں اپنے یہاں سے رحمت عطا فرما, تو بڑا عطا کرنے والا ہے. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. پاک ہے, جتنا علم تو نے ہمیں بخشا ہے اس کے سوا ہمیں کچھ معلوم نہیں, بے شک تو دانا ہے حکمت والا ہے. ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا ربنا ولا تحمل علينا إصرا
صبرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اے پروردگار، اگر ہم سے بھول یا چوک ہو گئی ہو تو ہم سے معاوضہ نہ کر. اے پروردگار، ہم پر ایسا بوجھ نہ ڈال جیسا تو نے ہم سے پہلے لوگوں پر ڈالا تھا. اے پروردگار، جتنا بوجھ اٹھانے کی ہم میں طاقت نہیں اتنا بوجھ ہم پر نہ رکھ. اور اے پروردگار، ہمارے گناہوں سے درگزر کر اور ہمیں بخش دے اور ہم پر رحم فرما. تو ہی ہمارا مددگار ہے، تو ہم کو کافروں پر غالب کر. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. اے ہمارے پروردگار، ہم کو ظالم لوگوں کے ہاتھ سے آزمائش میں نہ ڈال اور اپنی رحمت سے ہمیں قوم کفار سے نجات بخش. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اے پروردگار، ہم نے اپنی جانوں پر ظلم کیا اور اگر تو ہمیں نہیں بخشے گا اور ہم پر رحم نہیں کرے گا تو ہم تباہ ہو جائیں گے. ربنا ہمارے پروردگار، ہم سے یہ خدمت قبول فرما، بے شک تو سننے والا ہے، جاننے والا ہے. ربنا اننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا. اے پروردگار، ہم ایمان لے آئے سو ہم کو ہمارے گناہ معاف فرما اور ہم کو دوزخ کے عذاب سے محفوظ رکھ. ربنا آتنا من لدنک رحمة وهيئ لنا من امرنا. اے ہمارے پروردگار، ہم پر اپنے یہاں سے رحمت نازل فرما اور ہمارے کام میں درستی کے سامان مہیا کر. ربنا اغفر لنا ذنوبنا واسرافنا في امرنا وثبت
ثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اے ہمارے پروردگار، ہمارے گناہ اور زیادتیاں جو ہم اپنے کاموں میں کرتے رہے ہیں معاف فرما، اور ہم کو ثابت قدم رکھ اور کافروں پر فتح عنایت کر. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اے پروردگار، ہمارے اور ہمارے بھائیوں کے جو ہم سے پہلے ایمان لائے ہیں گناہ معاف فرما، اور ہمارے دل میں کینہ و حسد نہ پیدا ہونے دے. اے ہمارے رب، تو بڑا بخشنے والا اور مہربان ہے.